यौम इस्लाम आया था, शायद तुम्हारे याद है कि नहीं? लोटे आए थे, मुसल्ले आए थे, सफे बिछी थी, याद है? हैदराबाद में जो आया था इस्लाम, अच्छा हमारे यहाँ का चक्कर आया था, यहाँ से आते बेचारा बुढ़ा हो गया। जोर की नमाज कराई कचहरी के एक आदमी ने, 2 रकात पढ़ाकर सलाम कर दिया। वो सारे कहने लगे कि नमाज नहीं हुई, नमाज नहीं हुई। वो कहने लगा हो गई हो गई। सब कहने लगे नहीं हुई। उन्होंने कहा क्यों? इस 4 रकात होती है, तुमने 2 पढ़ाकर सलाम कर दिया। कहने लगा नहीं नहीं 2 ही होती हैं। उसने कहा नहीं जोर की 4 होती है। वो कहने लगा मैं तुम्हारे सामने कसम खाता हूँ, कई मरतबा कारी हदीस के पीछे जुमा पढ़ के आया हूँ, 2 ही पढ़ाता है। दीन का इल्म बहुत है इनके पल्ले। कोई 30 साल की बात हो गई, मुल्तान शहर में आम खास बेद बाग एक जगह बड़े जलसे हुआ करते थे। एक वजीर आया। अब वजीरों के जलसों में लोग मूंगफली खाते फिरते हैं, गलेरिया खाते फिरते हैं, हम चैन से नहीं बैठते। उसने सोचा कि शायद यही वजह होगी कि मौलवी पहले दुरूद पढ़वाया करते हैं, फिर चैन से बैठते। क्या लगा तमाम हज़रात बहुत दुरूद शरीफ और खुद कहने लगा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल। तालीम बहुत है पर कलमे का दुरूद का पता नहीं। हमें क्या लेना, ये अपनी कब्रों में जाएंगे, हम अपनी कब्रों में जाएंगे। इतनी बात याद रखो, हर आदमी को एक एक सांस का हिसाब देना है, एक एक टेडी का हिसाब किताब देना है। हमारा इन्ना आदना लिज़ालिमीन, अहातबिहिम सुरादिकुहा। अल्लाह फरमाते हैं मैंने भी जहन्नुम तैयार कर रखा है, नीचे बिछौना भी आग का, ओढ़ना भी आग का, कनातें भी आग की। जब पानी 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 करेंगे वही यस्तगीस हो युगासु बिमारुन कल्मुहल यशविल वजूह। इतना गर्मा गर्म खौलता हुआ पानी पिलाऊंगा, वो गर्म पानी पीने से ये नीचे का होठ सूज कर पैरों के अंगूठों पे आ पड़ेगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है ऊपर का होठ सूज कर कमर पे जा पड़ेगा, अतरिया मुंह के बल बाहर निकल आएगी। तमाम कायनात परेशान खड़ी होगी। तुम मरने को देख तुझे पता चलेगा तू दीन ईमान कुरान के साथ सारी जिंदगी क्या करता रहा। हमारी मुल्तानी जुबान में कहते हैं आसन खबरा तो पैसन खबरा, पता लग जाएगा कब्र में किस तरह जाया करते हैं। मैंने 30 साल पहले एक औरत के जनाजे को कंधा दिया था। खुदा की कसम सर्दी में मेरे इस कंधे की हड्डी अब भी दर्द करती है। इतना वजन था, इतना वजन था, 100 आदमी जनाजा उठाने वाला बीमार पड़ गया था। तुझे क्या मालूम है तू क्या करता हुआ मरेगा? शराब पीता हुआ मरेगा या कुरान पढ़ता हुआ मरेगा? सजदे में मौत आएगी या कंजरी की गोद में मौत आएगी? कलमा कलाम पढ़ता हुआ मरेगा या कंजरी बदमाश का गाना गाता हुआ मरेगा? तुमसे बड़ा जालिम कौन है? तुमने अपने घरों में मासूम बच्चियों को बदमाश बना दिया। सहाबा के बच्चे बोलना सीखते थे कुरान से, आज मेरे तेरे बच्चे बोलना सीख रहे हैं कंजरियों के गाने से। अम्मी जान शाम को डेडी को बताती है कि तेरा बेटा आज से इंशाअल्लाह मिरासी हो गया। उकाले में एक आदमी था, 40 साल मौलवियों से दुआएं मंगवाई, बेटा नहीं है, बच्चा नहीं है, तावीज गंडा फूक सब कुछ कराया सबसे। जब अल्लाह ने बेटा दे दिया तो खुशी में अताउल्लाह मलन को बुलाया और मैंने कहा बस बस दुआ मांग मांग के हम मर गए। और 50,000 रुपया दिया। अगर हम मदरसे के लिए भी कोई खिदमत करा लें, एक बड़े बड़े सूफी जुल्म है जी, इतना इतना खर्चा लेते हैं, बहुत बड़ी बात है। वाह वाह, फिर मैं भी कई तरह कुल्फी बेचनी शुरू कर दूं। तुम्हें समझाए तो कब्र समझाए, माँ समझाए,
मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह को खालिक दीन हाल ने खड़ा करके पूछा, क्या आपने फतवा दिया था अंग्रेज के खिलाफ? फरमाया, मैंने फतवा दिया था, अब भी देता हूं और यही फतवा देता रहूंगा। अंग्रेज अफसर कहने लगा, मालूम है इसकी सजा क्या है? फरमाया, तू ही बता, सजा देना तेरा काम है, सजा भुगतना मेरा काम है। तो कहने लगा, इसकी सजा फांसी है, मौत है। मौलाना मदनी ने बगल में से खद्दर का थान निकाल कर मेज पे रख दिया। फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं देवबंद से कफन साफ लेके आया। और ये कफन को यहां भी मिल जाता। फरमाया, जिस गवर्नमेंट की सारी उम्र मुखालफत की हो, उस गवर्नमेंट का कफन पहनकर कब्र में जाते हुए शर्म आती है। कभी तुमने भी सोचा कि जाते वक्त जब आखिरी मर्तबा घर से तशरीफ निकलेगी, पता कफन हलाल का होगा या हराम का होगा? ये जितने रिश्वत बटोरने वाले हैं, इनका कफन चौथे आसमान से आएगा। रिश्वत के पैसों का तो कफन है। जितने मिलावट करने वाले, ब्लैक मार्केट करने वाले, जुल्म करने वाले, अगर आप हलाल की कमाई का कफन खरीद कर घर में लाएंगे तो बेगम साहिबा पूछेंगी, इस जमाने में लट्ठे का क्या बनेगा? उन्होंने कहा, ये मेरा कफन है, फिर मस्जिद में रख लीजिएगा, यहां जगह नहीं है। डरे भी बड़ी है। और हमारी मस्जिद में एक आदमी स्कूटर पे आया, मुल्तान शहर में बाईपास के पास है। मैं चारपाई बैठा हुआ पान के बाहर आता, स्कूटर पे आया, यूं मेरी चारपाई का चक्कर काट के चल दिया, जोर से मकड़ता। अब मैंने कहा, नमाज नहीं पढ़ता? उन्होंने कहा, आगे जाके पढ़ूंगा। मैंने कहा, यहाँ क्या है? तो कहने लगा, कैसे पढ़ूं? तुमने ये जनाजे का मंजा सामने रखा हुआ, मेरा कलेजा फट गया। चारपाई जनाजे वाले तुमने सामने रखे, मेरे से यहाँ नहीं पड़ी जाती। अब मैंने कहा, तुझे क्या मालूम है ये भी मिलेगी कि नहीं? फरमाया, दो दिल की जिंदगी पे न इतना उछल के चल, दो दिल की जिंदगी पे न इतना उछल के चल, ये रास्ता ही चल चलो कहे जरा संभल के चल। हजारों करोड़ों चले गए, तेरी क्या हस्ती है? वो तो आलमगीर बादशाह रहमतुल्लाह अलैह था, जिसने मजदूरी करके कपड़ा बनवाया, खुद काट कर अपने हाथ से टोपियां सी, चांदनी चौक में बैठकर 6 रुपए 12 में जमा किए, थैली में बंद करके ऊपर लिख दिया, आलमगीर बादशाह का कफन इन पैसों से खरीदा जाए, ये मेरे हलाल के मजदूरी के पैसे हैं। कफन की क्या बात करो, तो कई नहीं क्या क्या दुनिया में चल पड़ा। मैं एक जनाजा पढ़ाने गया, एक ने आगे बढ़कर मेरे पैरों के नीचे मुसल्ला सा बिछा दिया, मैंने उस एक पैर से करके दूसरी तरफ कर दिया, वो फिर बिछा दिया, मैंने खब्बे पैर से परे को कर दिया, वो एक ने फिर बिछा दिया। मैंने सोचा ये पक्के हैं, मानेंगे नहीं, मैंने झाड़कर वो अपने मुंडे पे रख दिया और जनाजा पढ़ा दिया। उसके बाद मैंने मैयत के ऊपर रख दिया, मैंने कहा शायद कब्र में काम आ जाए। एक रस्म निकाल रखी है। मौलाना मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमा दिया, मैं बिल्कुल तैयार हूं। मौलाना मोहम्मद अली जौहर रहमतुल्लाह अलैह ने पैरों पे हाथों हाथ रख दिए, हजरत कुछ नरमा जाओ, अंग्रेज का इरादा बड़ा गलत है, कुछ थोड़े से नरमा जाओ। फरमाया, नरमी की क्या बात है, मैं तो जान कुर्बान करने के लिए तैयार हूं। किस लिए? फरमाया, हरी शाख तमन्ना, हरी है शाख तमन्ना, अभी जली तो नहीं, और जिगर की आग दबी तो है, बुझी तो नहीं, जफा की तेज से गर्दन फासारों की कटी है बरसर मैदान, मगर झुकी तो नहीं।
قیامت میں ہمارا ایک ساتھی ہے چھوٹے سے قد کا اتنا سا، خدا کی قسم وہ چکر میں ڈالا سب کو، 9 مہینے جیل میں رہ کے آیا، میں تمہیں قرآن اٹھا کے دیکھتا ہوں اب بھی معافی مانگ کے نہیں آیا۔ بس بھائی بس بھائی بس بس بھائی، اللہ تبارک و تعالیٰ سلامت رکھے۔ یہ سارا علماء دیوبند کی جوتیوں کا صدقہ ہے۔ کوئی ایک ایک مرنا بھی نرالا۔ مولانا عبد الخالق صاحب شیخ الحدیث میرے بخاری شریف کے استاد، ترمذی شریف کے استاد، سب کہتے ہیں رحمۃ اللہ علیہ، کبیر والے دارالعلوم میں فجر کی نماز پڑھ کے مراقبے میں بیٹھے ہیں، چادر ہو رکھی ہے جیسے اب تیات میں بیٹھتے ہیں نا، یوں بیٹھے ہیں، دن چڑھ گیا۔ مولانا منظور اللہ حضرت کے بھتیجے آئے، وہ بڑا تھا، حضرت ناشتہ تیار ہو گیا، ایک دفعہ کہہ کے چلا گیا، پھر آیا، پھر کہہ کے چلا گیا، تیسری مرتبہ پھر آیا، پھر کہہ کے چلا گیا، پھر جو نبض پہ ہاتھ رکھ کے دیکھا، اللہ والے نے فرض کی جماعت کی نماز پڑھ کر ایسی اللہ اللہ کی کہ اللہ نے یہاں پہنچ گیا۔ اور ہمارے یہاں اسپتال میں اگر کوئی آدمی یہ کہہ دے کہ یار مجھے نماز پڑھوا دو، انشاءاللہ آپ اچھے ہو جائیں گے نا، جمعے کے دن سے مسجد میں آپ کو لے کے جائیں گے، نہ پڑھنی نہ پڑھوانی۔ اللہ بھلا کرے تبلیغی جماعت والوں کا، کروڑوں بے نمازیوں کو نمازی بنا دیا۔ وہ کسی مسجد میں تبلیغی جماعت آ گئی، بیان ہوا، اس نے سن لیا تو چلہ لکھوا دیا، گھر آ کے اپنے گھر والی سے کہنے لگا کہ لو بھگوان میں نے چلہ لکھوا دیا، میں جاؤں گا۔ وہ بڑی ناراض تھی، کہنے لگی بالکل جاؤ، چلے کے لیے کیوں، 4 سال کے لیے تشریف لے جاؤ، مگر آپ ایک کام کریں، شہر سے زہر لائیں صبح، ان بچوں کو بھی اور مجھے بھی دے کر زہر عمر بھر کے لیے چلے جائیں۔ آگے وہ بڑا چلاک تھا، کہنے لگا بڑی بے وقوف ہے، بات پوری نہیں ہونے دیتی، پہلے اڑ جاتی ہے۔ اس نے کہا تو جائے گا، چل جاؤ نا، کہ اچھے مجھے پتا چل گیا۔ انہوں نے کہا نہیں، اس جماعت میں ایک آدمی ایسا آیا ہوا ہے، اس نے مجھے وعدہ دیا ہے کہ میں اگر تو ایک چلہ لگا دے میں سعودی عرب کا تجھے ویزا دے دوں گا، آزاد ویزا دے دوں گا۔ کہنے لگے ابھی چلا جا، صبح جماعت کہیں چلی نہ جائے۔ فکر نہ کرنا میرا، انشاءاللہ 10 سال لگا کے آنا، میرا بھی بچوں کا بھی اللہ رہا ہے۔ اس لیے قرآن کہتا عطا امر اللہ فلا تستعجلوه سبحانہ وتعالی عما یشرکون۔ اللہ کا فیصلہ آنے سے پہلے پہلے تیاری کر، کچھ قبر کا سامان بنا، کچھ حشر کا انتظام کر، ورنہ تجھے بڑی تکلیف اٹھانی پڑے گی۔ حیدرآباد والوں تم نہیں جانتے میں کس نبی کا فرمان ذکر خیر تمہارے سامنے کر رہا ہوں۔ میں لندن تھا تو ایک عالم سے ملاقات ہوئی، انہوں نے مجھے ایک واقعہ سنایا کہ میں مدینے پاک گیا تھا، اللہ سب کو مدینے کی زیارت نصیب فرمائے۔ اور میرے دل میں وہ بات آئی کہ ایک صحابی کے جسم پہ کئی زخم تھے، جنگ میں آئے تھے، حضور کریم سب کا جو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرے یہ زخم ٹھیک نہیں ہوئے؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ نہیں ہوئے۔ دوا دارو نہیں کی؟ کسی بڑی کی ہے، سارے کو سبحان اللہ۔ فرمایا میرے مدینے کی مٹی سے لگا کے دے۔ اس نے مدینے کی مٹی لگائی، فوراً تندرست ہو گیا۔
تو یہ بات مولوی صاحب کہتا تھا بھی زندہ ہے انگلینڈ میں ہے کہ میرے بات یاد آئی واپسی میں نے کوئی آدھا شیر مٹی پلے باندھ لی اور نیت یہ کی کہ کفن میں رکھواؤں گا قبر میں رکھنے کی وصیت کروں گا میرا اللہ پوچھے گا دنیا سے کیا لایا عرض کروں گا مولا تیرے محبوب کے شہر کی مٹی لے کے آیا مگر وہ کہتا تھا کہ میں نے لا کر کپڑے میں باندھ کر بکسے میں رکھ دی 2-4 مہینے کے بعد جو میں نے کھولا کپڑا بھی گلا مٹی بھی گلی اور وہ جگہ بھی گلی میں بڑا حیران ہوا یہاں پانی کیسے آ گیا نکالا اس مٹی کو دھوپ میں سکھایا ہوا میں سکھایا دوسرا کپڑا بدلا دوسرے بکسے میں رکھا 1-2 مہینے کے بعد دیکھتا ہوں پھر کپڑا گلا ہے پھر مٹی بھی گلی ہے اور زمین اس جگہ بھی پانی ہوا ہے میں بڑا حیران یار کیا ہوا کہتا میں نے تیسرا کپڑا بدل کر مٹی کو سکھایا پھر الماری میں رکھ دیا وہاں بھی دیکھا تو کپڑا گلا مٹی گلی جگہ بھی گلی کہتا میں نے ایک اللہ والے سے پوچھا حضرت ایسے ایسے شوق میں محبت میں پیار میں مٹی لایا تھا یوں قصہ ہو رہا ہے انہوں نے رو دیا اور فرمایا مٹی کو جلدی واپس مدینے پہنچا مدینے کی جدائی میں مدینے کی مٹی رات دن رو رہی ہے مدینے کی مٹی رو رہی ہے جدائی میں جناب مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب جمعے کا خطبہ ارشاد فرماتے کھجور کا ایک ٹونڈ تھا سکا ہوا مسجد نبوی میں یوں کمر مبارک لگا کر کھڑے ہو کر فرماتے صحابہ کرام نے ممبر بنا دیا پہلے دن جو ممبر پہ بیٹھ کے خطبہ فرمانے لگے اس سکی ہوئی لکڑی اس ٹونڈ میں سے تڑپ کے رونے کی آواز آنے لگی حضور نے کھڑے ہو کر سینے سے لگا لیا کیا بات ہے آواز آئی 8ویں دن مور نبوت کا بوسہ مل جایا کرتا تھا زندگی میں جدائی ہو گئی رونا تو کیا کرنا مجبوری روئی تو ساری زندگی میں کبھی نہیں ہوا صحابہ کرام بڑی اونچی شان کے مالک ہیں تھوڑی سی بات موسم کے مطابق معراج کی بھی کر دوں اللہ تعالیٰ معراج والے کے طفیل ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرمائے ساری پریشانیوں کو دور فرمائے سارے چھوڑ دو گے تم نے ٹیلی ویژن لگوائے ہی نہیں جو تم لگوائے تمہاری عورتوں نے تمہارے بس میں کیا رکھا ہے کدو کچھ بھی نہیں جناب مدنی کریم سب کا جو صلی اللہ علیہ وسلم کسی کو معراج چھری کے نیچے کسی کو معراج تیخا میں آگ میں کسی کو معراج آرے کے نیچے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج عرش پہ سارے انبیاء کرام کو معراج فرش پہ آمنہ کے در یتیم کو معراج عرش پہ فرمایا سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا پاک ذات میری میں لے گیا میں نے سیر کرائی لفظ سبحان فرما دیا تمہارے لیے مشکل ہوگا میرے لیے کوئی مشکل نہیں تمہارے لیے ناممکن ہے میرے لیے کوئی ناممکن نہیں تمہارے لیے دشواریاں ہوں گی میرے لیے کوئی دشواری نہیں میں جب لے جانے کے آؤں پھر قرہ عرضی کیا کرے گا قرہ آتشی کیا کرے گا قرہ برودت کیا کرے گا لے جانے والا میں ہوں آنے والا مہمان اور مہمان مصطفیٰ ہو میزبان خدا ہو اور یہ سورا کام سارے کا سارا کام تھوڑی سی دیر میں ہو گیا بس کیسے وہ اس لیے بول کے بتاؤ رات اللہ کی مخلوق ہے کہ نہیں دن کس کی مخلوق ہے ہوا کس کی مخلوق ہے چاند سورج ستارے کس کی مخلوق ہے اللہ کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا اے رات ٹھہر جا اور چاند خبردار اگر حرکت کی رک جا ٹھہر جا زمین تو بھی ساکن ہو جا ستاروں تم بھی ٹھہر جاؤ سورج تو بھی ٹھہر جا آسمان تو بھی ٹھہر جا ہوا تو بھی ٹھہر
بند کر دو، ساری کائنات کھڑی ہو جائے اور جبریل کھڑا ہو جا، نظام کائنات کا مین سوئچ نکال دے، ساری کائنات کا ذرہ ذرہ، ساری کائنات کھڑی ہو جائے، استقبال کرے، اس لیے کہ میرا محبوب آ رہا ہے۔ ساری کائنات کھڑی ہو کر استقبال کرے، آمنہ کا دل یتیم آ رہا ہے، میرا محبوب آ رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو رات آگے کیسے چلتی جب سارا نظام ہی کھڑا ہو گیا؟ اس لیے تھوڑی دیر سے معلوم ہونی تھی۔ عربی کے طالب علم جانتے ہیں کہ یہ جو لیلا کی تنوین ہے، نکرے کا فائدہ دے کر تقلیم سے دلالت کرتی ہے۔ اب جبریل آیا، میکائیل آیا، سردار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ام عانی کے مکان پر سوئے ہوئے ہیں۔ یہ بھی یاد رکھ لو، جو سو جائے وہ مصطفیٰ ہو سکتا ہے، مجتبیٰ ہو سکتا ہے، مرتضیٰ ہو سکتا ہے، امام الانبیاء ہوتا ہے، شہنشاہ کائنات ہوتا ہے، پر خدا نہیں ہوتا۔ جو سو جائے وہ خدا نہیں، جو نہ سوئے وہ خدا ہے۔ اگر خدا بھی کبھی سو جاتا کبھی سے رگڑا لگ گیا ہوتا۔ ایک امیر آدمی کا کتا مر گیا، وہ بیٹھ کے رونے لگ گیا، پڑوس کے مرد کہنے لگا بے وقوف کہیں کتے کو بھی رویا کر، اور کتے نہیں ملتے؟ تو کہنے لگا کتے کو نہیں رو رہا کہ اور کہ اصل رونا اس بات پہ پڑ گیا کہ اسرائیل نے گھر دیکھ لیا، وہ پھر بھی آیا یہاں۔ یہ تو اللہ میاں نے حضرت اسرائیل کو کھرا پر فرشتہ رکھا ہوا ہے، ورنہ یہ جتنے بڑے بڑے گھٹنوں والے ہیں نا، موٹے موٹے، یہ سارے کے سارے اسرائیل کو پیسہ دے کر ہم مولویوں کو کبھی سے مرا دیتے۔ وہ اتفاق سے لینا دینا نہیں کرتا، چائے پانی وہ لیتا ہی نہیں۔ جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سوئے ہوئے ہیں، جبریل آ گیا، آواز آئی میرے جبریل، محبوب سویا ہوا بے ادبی سے نہیں جگانا، یا اللہ یا محمد کہہ کر آواز مارو، فرمایا ہرگز نہیں۔ ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون۔ میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح آواز نہ دو جس طرح آپ اس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہو۔ ان تحبط اعمالکم، اگر تم نے میرے نبی کی آواز سے اونچی آواز کی، مجھے اپنی کبریائی کی قسم تمہارے سارے اعمال کو آگ لگا کر برباد کر دوں۔ فرمایا ہرگز نہیں، یا اللہ یا رسول اللہ کہہ کر آواز لگا دوں؟ فرمایا نہیں نہیں، کپڑا مبارک پکڑ کر کھینچ لوں جاگ جائیں گے؟ فرمایا ہرگز نہیں۔ سر مبارک پہ ہاتھ رکھ دوں؟ فرمایا نہیں نہیں۔ کوئی زور کی کھانسی لگا دوں؟ فرمایا نہیں۔ انگلی پکڑ کر دبا دوں؟ فرمایا نہیں۔ پیر مبارک پکڑ کے دبا دوں؟ ہرگز نہیں۔ توجہ ہے سب کی؟ جبریل کا کیا مولا ہے، اور کیا طریقہ ہے جگانے کا؟ میرے طریقے ختم، میرے طریقے ختم، میرے طریقے کے جگانے کے یہی تھے۔ فرمایا جبریل تجھے پتا تو ہے یہ سارے طریقے پرانے ہو گئے، یہ سارے طریقے مستعمل ہیں۔ اگر اپنے معشوقوں کو انہی طریقوں سے جگا لیا، بیدار کر لیا، ہزاروں لاکھوں محبوں نے اپنے محبوبوں کو جگا لیا، ہزاروں دلوں نے اپنی دلہن کو جگا لیا، ہزاروں چاہنے والوں نے اپنی یاروں کو جگا لیا، اور جبریل خبردار ان میں سے کوئی طریقہ استعمال نہیں کرنا، آج کو جگانے کے انداز نرالے ہونے چاہیے، اس لیے کہ محبوب نرالا ہے۔ محبوب نرالا ہے۔ جبریل پوچھتا یا اللہ کا تو ہی بتا میں کیا طریقہ اختیار کروں؟
फरमाया तुझे तो पता नहीं, तू तो फरिश्ता ठहरा ना। 14वीं सदी में जाकर मसले छिड़ेंगे नूरो बशर के। मेराज वाली रात है, मेरा महबूब मेहमान है, मैं मेजबान हूं, मसले आज होने चाहिए। या अल्लाह फिर क्या करूं? फरमाया तू नूरी फरिश्तों का सरदार, तेरे सर पे सरदारी का ताज, 600 नूरी पर लगे हुए हैं। तू अपना नूरी ताज ओढ़कर मेरे महबूब के कदमों में लेट जा। दुनिया देखे आमना का दिल यतीम सोया हुआ है, जिब्रील जैसा नूरियों का सरदार होकर नूरी ताज ओढ़कर हुजूर के जो कदमों में पड़ा है। यूं मसले हल होने चाहिए। या अल्लाह फिर क्या करूं? फरमाया तेरे पर ताज में जो सबसे बड़ा नूरी पर है, नूरी पर इसकी थोड़ी सी मेरे महबूब के पैर के तलवे में खराश कर दे, पता चले दुनिया देखे मेरे महबूब को किस तरह जगाया जा रहा है। कहां नूरी पड़ा है? और फातिमा ज़हरा का अब्बा कहां है? खदीजा का शोहर कहां है? आयशा सिद्दीका का खामिद कहां है? अबू बकर सिद्दीक के दामाद का मकाम क्या है? इसलिए कहता हूं सिद्दीक को कुछ ना कहना, सिद्दीक का दामाद नाराज हो गया तेरा बेड़ा गर्क हो जाएगा, का दामाद नाराज हो जाएगा, उस्मान का सुसर नाराज हो जाएगा, अली मुर्तजा हैदर कर्रार का सुसर नाराज हो जाएगा। किसी सहाबी को गाली न दिया कर, वरना ईमान की रफ्ती नहीं मिलेगी। हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बेदार हो गए, जन्नती बुर्राक पेश कर दिया, आप इसमें सवार हो जाएं, जन्नत से आया है, ये जन्नती सवारी है, नूरी सवारी आप करें। अच्छा, अब आप जब सवार होने लगे वो बुर्राक 2 कदम पीछे को हट गया। जिब्रील ने कहा ये क्या कर रहा है? नबी अल्लाह सवार होने लगे, ये क्या किया? कहने लगा अल्लाह ने मुझ पर करम कर दिया कि सवार इमामुल अंबिया है, मैं सवारी बनूंगा। पर मेरी तमन्ना है, एक आरज़ू है, एक हसरत है, एक शौक है मेरा, और वो ये कि आप वादा फरमा लें जन्नत में जब तशरीफ ले जाएंगे मुझ पर ही सवारी करना, मुझ पर ही सवारी फरमाना। जानवर जन्नत का कुर्बत को तरस रहा है, नजदीक होने को तरसता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वादा हो गया, मैं तुझ पर ही सवारी करूंगा। जब बुराक आगे को आया, आप 2 कदम पीछे को हट गए। जिब्रील ने पूछा नबी अल्लाह सवार हो जाओ ना। फरमाया अच्छा, ये कोई वादा ले सकता है? मैं भी तो कोई वादा लूंगा, मेराज वाली रात है, मैं भी कोई वादा लूंगा आज। आए तुझे क्या बताऊं, तू दाढ़ी मुड़ाते वक्त आका को याद नहीं करता, जिना करते वक्त तुझे आका की सिफारिश का ख्याल नहीं, रिश्वत बटोरते वक्त याद नहीं करता, दुकान पे हुजूर को याद नहीं करता, नमाज पढ़ते पढ़ाते हुजूर को याद नहीं करता। कुर्बान जाऊं इतना वफादार नबी मेराज वाली रात में भी तुझे याद फरमा रहे। वरना थोड़ा सा पेट भर जाए आदमी माँ बाप को भूल जाता है। वो एक आदमी से कहे लगा अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, साहबजादे पहचाना कि नहीं साहब कि मैं तेरा मामू हूं? हाँ बाल का जाना, हम तो कभी गए नहीं, 4 पैसे आए नहीं, न बाप की पहचान रहती न माँ की पहचान रहती। थोड़े से दिनों के बाद अपनी भी पहचान नहीं रहती कि मैं कौन हूं। जनाब मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज कर दिया मेरे मौला मैं उस वक्त सवारी करूंगा मेरी गुनाहगार उम्मत, स्यादार उम्मती, मेरा कलमा करने वाली उम्मत पुल सराब से कैसे गुजरेगी? 1500 साल का सफर है, तलवार से तेज है, बाल से बारीक है, नीचे जहन्नुम में कस कस के गिर जाएगी। मेरी उम्मत का ये हाल बनेगा मौला, मैं उस वक्त सवारी करूंगा उस पुल सराब से गुजरने के लिए क़यामत के दिन। जब तक मेरी उम्मत के लिए सवारी का इंतजाम नहीं हो जाता मैं भी
علیہ وسلم ہم نے آپ کی امت کا انتظام کر دیا، اور وہ یہ کہ جتنے بقرعید کے موقع پر اچھے یہ جانور قربانی کے لیے پیش کریں گے، ذبح کریں گے، میں ان جانوروں کو زندہ کر کے پل صراط کے کنارے پہ سواریاں بنا کر پیش کر دوں گا۔ اس لیے مبارک ہے ان لوگوں کو جو اچھے جانور خریدتے ہیں، قربانی کرتے ہیں۔ کئی ایسے آدمی بھی ہیں جب وہ جہاں بکرے چھکرے کھڑے ہوتے ہیں نا، یوں دیکھتا پھر گئے مری ہوئی بکری کون سی ہے۔ ایک آدمی مجھے کہنے لگا کہ جی بریڈی کی قربانی بھی ہو جاتی ہے۔ اب میں نے کہا کوئی اتنی تکلیف نہ کرے، ایک مکھی مارتے لوگ بھی تو بڑے استرے ہیں۔ جبریل امین کے سامنے صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہو گئے، نورانی براق پہ، نوری براق پہ، براق بھی نوری، زین بھی نوری، لغام بھی نوری، رکیب بھی نوری۔ فرمایا جبریل سے آ جا، نے کہا آ رہا ساتھ ہی چلوں گا، نے کہا میری ساتھ سواری پہ سوار ہو جا۔ تو میری میں اتنی گستاخی کہاں کر سکتا ہوں؟ جس سواری پہ آمنہ کا جو یتیم سوار ہو، میں سوار نہیں ہو سکتا، کہ تو ساتھ نہیں چلے گا تو چلوں گا کیسے؟ فرمایا کہ آپ سوار ہو جائیں، یہ جو آپ کے قدم مبارک کے نیچے کے رکیب ہیں، میں نوری تاج اوڑھ کر ایک طرف میں اور ایک طرف میکائیل، ہم دونوں نوری فرشتے آپ کے قدموں کے نیچے سر لگا کے چلیں گے، تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ عبداللہ کا بیٹا کہاں ہے، نوریوں کا سردار کہاں ہے۔ 70,000 فرشتہ اس طرف دوڑ رہا ہے، 70,000 فرشتہ اس طرف دوڑ رہا ہے، 70,000 فرشتہ چاروں طرف استقبال کے لیے دوڑ رہا ہے۔ بڑی شان ہے محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی، بڑی عظمت اللہ پاک جل شانہ نے عطا فرمائی۔ قرآن کریم بڑا انسا عطا فرمایا، اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم دلواؤ۔ مبارک ہے وہ گھر جس گھر کا ہر آدمی صبح کو قرآن کھول کے بیٹھتا ہے، اور کتنا لانتی ہے وہ گھر، چوڑے کا ہندو کا سکھ کا ہے وہ گھر جس میں کوئی بھی اللہ کا قرآن کھولنے والا نہیں۔ اس لیے بس طبیعت آگے نہیں چلتی، کیسوں کا سہارا لو اپنا اور اپنے بچوں کا، عورتوں کا، بیٹھکوں میں، ہوٹلوں میں۔ بی بی مریم علیہ السلام کی نہایت توحید سے بھرپور عیسیٰ علیہ السلام، ابو طالب کا جواب، محتم منظر، نماز اور آزاد، سلطان نور الدین زنگی، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت، قاتلان حسین کا انجام، عبداللہ بن زبیر، یہ موضوع آپ کو بعد سے ملیں گے۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ دعا مانگنے میں ضرور شریک ہوئے کہ سارے اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ یا اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرما، یا اللہ سب کے دکھ دردوں کو دور فرما، مولا اپنے اولاد کو اولاد عطا فرما، یا اللہ ہم سب کی اولاد کو اور ہمیں نیک اور نمازی بنا، مولا ہمارے گھروں کو نماز اور قرآن سے آزاد فرما، یا اللہ جتنے مسلمان مرد اور قبروں میں چلے گئے سب کی بخشش فرما، مولا ہمارے والدین کی مغفرت فرما، بھائی دل سے دعا کر دو باہر ملکوں کے یہاں کے جتنے لوگ میرے مدرسے کے خدمت گزار ہیں، محبت کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے مال و جان میں کوئی خیر و برکت عطا فرما، اور ان کے سارے گھرانے کو اللہ پاک ہدایت عطا فرما، اللہ پاک کسی کو کسی کا محتاج نہ بنا، اپنے دروازے سے ہم سب فقیروں کی جھولیاں بھر دے، مولا سارے دینی مدارس کی حفاظت فرما، مساجد کی حفاظت فرما، ساری امت کی بخشش فرما، ساری مخلوق کے کرم اور فضل فرما، سارے پاکستان کی حفاظت فرما، پاکستان کے داخلی خارجی دشمنوں کو ذلیل و خوار کر دے، یا اللہ قبر فلسطین، افغانستان، پاکستان، ہندوستان، پوری دنیا کے مسلمانوں کی جان بال، عزت آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما، مولانا محمد نعیم صاحب کے مدرسے کو بھی ترقی عطا فرما، اور مولانا کو اسلام کی عطا فرما، کلمے اور ایمان والی موت عطا فرما، آمین۔ یا اللہ کسی کا حق کھا کے نہ مرے، کسی کا دل دکھا کے نہ مرے، ہمیں مرنے کے بعد کوئی برائی کو یاد نہ کرے، یا
या इलाहुल आलमीन तमाम मुसलमानों की जान माल इज्जत आबरू ईमान की हिफाजत फरमा। या अल्लाह किसी को किसी का दस्ते नहीं करना बना, जितने बुरे बुरे कामों में मुसलमान लगे हुए हैं या अल्लाह सबको तौबा की तौफीक अता फरमा, सबको इस्तिग़फ़ार की तौफीक अता फरमा। सारे मुसलमानों को तबलीगी जमात के साथ मिलकर कदम कदम पर नुसरत हासिल करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह तमाम आलम इस्लाम को गलबा फरमा, मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन को गलबा अता फरमा, कुफ्र या निज़ाम का खात्मा फरमा। या अल्लाह तमाम मुसलमानों को कब्र हशर में अच्छे से अच्छा मर्तबा अता फरमा, हम सबको दो जहान की शहादत अता फरमा, दो जहान की जिल्लत रुसवाई से हम सब की हिफाजत फरमा। जितने भी दोस्त हैं मेरे, जितने खिदमतगार हैं, अल्लाह ताला की दुनिया में शादमानी अता फरमा, परेशानियों को दूर फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। तैयार करदा इल्मी कैसेट घर, बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। तैयार करदा इल्मी कैसेट घर, कैसेट मिलने का पता नोट फरमा ले। इल्मी कैसेट घर, दुकान नंबर 5, फातिमा प्लाजा, नेक्स्ट तबलीगी मरकज, मदनी मस्जिद, कदिलपी एरिया, कराची। दुकान रोजाना सुबह 11 बजे से शाम मगरिब की अजान तक खुली रहती है। जुमा के दिन दोपहर 12 बजे तक खुली रहती है।